السلام علیکم کالر یو آر لائیو ان دی شو. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں ناز بات کر رہی ہوں ورجینیا سے. میرا سوال یہ ہے کہ میں تمام احتیاطی تدابیر اپنانے کے بعد میں کہتی ہوں کہ آئی ڈونٹ کیئر کرونا وائرس, لیکن اگر خدا نہ خواستہ کسی مسلمان کو یہ ہو جاتا ہے کرونا وائرس, تو شہادت کا رتبہ جو ہے وہ کس قسم کے مسلمان پہ اپلائی ہوتا ہے؟ وہ ہر مسلمان پہ اپلائی ہوتا ہے یا اس کے لیے مسلمان کی کوئی کیٹیگری ہونا ضروری ہے؟ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تھینک یو سو مچ. یہ بھی آپ کا بڑا خوبصورت سوال تھا. آپ نے پروگرام کے شروع میں فرمایا تھا کہ جو اس طرح کے تعاون میں یا اس طرح کی چیز میں فوت ہو جاتے ہیں وہ شہید ہیں, تو کیا اس کے لیے بھی کوئی کیٹیگری ہے؟ کوئی میرے جیسا گناہ گار سا, کوئی ادنا سا, کوئی مسلمان بھی اگر خدا نہ خاصا اس طرح ہو جاتا ہے تو کیا وہ بھی شہید ہوگا؟ بقیہ ویڈیو دیکھنے سے پہلے ویڈیو کو لائک کریں, رحم ٹی وی چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں, شکریہ. بڑا اچھا سوال آپ نے اٹھایا. تو اس کی کوئی کیٹیگری نہیں ہے. مسلمان ہونا شرط ہے. اس کا ایمان ایمان صحیح ہونا چاہیے, تصدیق بالقلب, اقرار باللسان اور عمل بالجنان. گویا کہ یہ مسلمان ہونا چاہیے. اب یہ کہ مسلمان ایسا ہے کہ بدعمل ہے, نماز روزہ نہیں پڑھتا, یعنی عمل بالجنان نہیں ہے, نمازوں کا پابند نہیں, لیکن اس کا تصدیق بالقلب اور اقرار باللسان ہے, اشہد اللہ الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ. یہ جو کلمہ ایمان ہے اس کی پکی سچی تصدیق کرتا ہے صدق دل کے ساتھ اور زبان سے اس کا اقرار کرتا ہے. بس یہ, کیونکہ ظاہر ہے کہ شہادت عظمیٰ کا مقام نفع تو اسی کو دے گا, اسی کو دے گا جو گناہ گار ہوگا, کیونکہ شہادت تو گناہوں کو مٹاتی ہے. تو وہ شہید جب ہوگا تو گناہ گار ہی کو تو نفع دے گا, اور جو گناہ گار نہیں یہ عارفین اور صدیقین میں سے, شہادت اس کو کیا نفع دے گی؟ شہادت مزید بلندی درجات کا فائدہ اس کو دے سکتی ہے, لیکن گناہوں کے معافی کا درجہ تو شہادت دیتی ہے. تبھی تو ہر آدمی شہادت مانگتا ہے کہ یار کوئی گناہ بھی نہ رہے, سارے گناہ معاف ہو جائیں. لہذا ادنا جو گناہ گار مسلمان ہے اس کو تو یہ شہادت زیادہ نافع ہوگی, کیونکہ اس کے گناہ سارے معاف ہو گئے, اللہ کیا کوئی پوچھ نہیں ہوگی. لہٰذا اس کی کوئی ایسی کیٹیگری نہیں, بس تصدیق بالقلب, اقرار باللسان, یہ ایمان کی بنیاد ہے. یہ اس کی پختہ اور سچی ہوگی تو لہٰذا وہ سیدھا جنت میں جائے گا, اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے گناہ معاف کر دیں گے. سبحان اللہ سبحان اللہ.